Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. This is Irfan Fareed and you are watching Learning Space by Irfan. Students of second year class, आज हम हमारी सेकेंड ईयर की जो बुक 2 है उसका सेकेंड चैप्टर जो है उस पर डिस्कशन करेंगे और उसके इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उनको हाईलाइट करेंगे. द नेम ऑफ द सेकेंड चैप्टर इज़ यूजिंग द साइंटिफिक मेथड. इस चैप्टर के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि साइंटिफिक मेथड आने से पहले जो है इंसान की ज़िंदगी किस तरह की थी, और साइंटिफिक ये इस पैराग्राफ में हम डिस्कस करेंगे कि बेसिक इंट्रोडक्शन डिस्कस करेंगे कि साइंस की वजह से हमारी ज़िंदगी कैसे रेवोल्यूशनलाइज हुई है. और उसके अलावा हम जो है वो गिवन जो पर्सपेक्टिव्स हैं 3-4 पर्सपेक्टिव्स उनके ऊपर रहते हुए हम बात करेंगे कि साइंटिफिक मेथड ने हमारी ज़िंदगी के इन पर्सपेक्टिव्स को किस तरह से इम्प्रूव किया है. So let's begin with the first perspective. साइंटिफिक मेथड डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी के हर पर्सपेक्टिव को उसने इम्प्रूव किया है. साइंटिफिक मेथड से मुराद आपकी ओवरऑल अप्रोच टूवर्ड्स लाइफ है कि आप अपने काम को आसान करने के लिए क्या टेक्निक्स यूज़ करते हैं. उन्हीं टेक्निक्स को हम साइंटिफिक मेथड कहते हैं. फॉर एग्जांपल ट्रांसपोर्टेशन के लिए लॉन्ग वे बैक इन द हिस्ट्री ऑफ द ह्यूमन बीइंग्स इंसान ने पहिए का व्हील का इस्तेमाल शुरू किया अपनी ज़िंदगी को आसान करने के लिए. सो दैट वाज द यूज़ ऑफ द साइंटिफिक मेथड, राइट. सो साइंटिफिक मेथड ने हमारी ज़िंदगी के तकरीबन हर पहलू को रेवोल्यूशनलाइज किया है, और हम इस चैप्टर के अंदर चंद एक जो एस्पेक्ट्स हैं उन्हीं को डिस्कस करेंगे. जो पहला एस्पेक्ट ऑथर ने डिस्कस किया है वो बेटर कंट्रोल ऑफ डिजीज़ है. ऑथर इस पैराग्राफ के अंदर आपको पास्ट के अंदर कोई 200-300 ईयर्स अगो जो लिविंग कंडीशंस हैं इंसानों की उसके ऊपर बात करेंगे कि इंसानों की जो लिविंग कंडीशंस थी वो बहुत पुअर थी, बीमारियां बहुत कॉमन थी, और बहुत सारे लोगों की जो है वो बीमारियों की वजह से डेथ्स हो जाती थी. वो बीमारियां आज के दौर में नॉन एग्जिस्टेंट हैं, बिकॉज़ आज साइंटिफिक मेथड का इस्तेमाल करते हुए हम उन बीमारियों के लिए डिफरेंट क्योर्स जो हैं उनको डिस्कवर कर चुके हैं. उनके लिए डिफरेंट मेडिकेशंस आ चुकी हुई हैं, और हम इजीली उन बीमारियों की जो है या तो वैक्सीनेशंस की फॉर्म में उनको कवर कर लेते हैं, या फिर जो है डिफरेंट मेडिकेशंस के थ्रू उनको क्योर किया जा सकता है. ठीक है, तो जो सबसे पहला जो बेनिफिट आपको साइंटिफिक मेथड की वजह से जो ऑथर प्रेजेंट कर रहे हैं वो है बेटर कंट्रोल ऑफ डिजीज़. द नेक्स्ट बेनिफिट द ऑथर इज़ टॉकिंग अबाउट इज़ बेटर सैनिटरी कंडीशन. सैनिटरी कंडीशंस आपकी निकासी है, आपके जो हालात हैं उसको बोलते हैं. आज से कोई 100-150 साल पहले तक निकासी है आपके हालात बहुत पुअर थे. पानी की ड्रेनेज का सिस्टम जो है वो प्रॉपर्ली कहीं पे भी नहीं था. हाउस होल्ड गार्बेज जो है वो आपको जगह जगह पे नज़र आता था. एनिमल्स आपको गलियों में घूमते फिरते नज़र आते थे. आउटडोर टॉयलेट्स कॉमन थे, राइट. और ह्यूमन वेस्ट जो हैं ये ड्रिंकिंग वेल्स जो हैं उनके अंदर मिक्स हो जाते थे, और लोग उन्हीं ड्रिंकिंग वेल्स से ड्रिंकिंग वाटर एक्सट्रैक्ट करते थे और उसी को पीते थे, उसी को यूटिलाइज़ करते थे, जिसकी वजह से बेशुमार बीमारियां जो हैं वो जन्म लेती थी. और उन्हीं बीमारियों की वजह से जो डेथ रेट्स थे वो बहुत एक्सीडिंगली हाई थे इन द पास्ट. आज हम उन सिचुएशंस को बहुत इजीली कवर कर चुके हैं. किन सिचुएशंस को? जिन सिचुएशंस की वजह से पुअर कंडीशंस की वजह से, अनसैनिटरी कंडीशंस की वजह से टाइफाइड फीवर, कोलरा, डिसेंट्री टाइप डिफरेंट डिजीज़ पैदा होती थी, आज हम उनको इजीली कवर कर चुके हैं, बिकॉज़ हमने साइंटिफिक मेथड का इस्तेमाल करते हुए आज अपनी जो स्ट्रीट्स हैं सिटी उनको प्रॉपर्ली जो है वो वाटर सप्लाईज़ का निज़ाम बेहतर कर लिया, और हमने गलियों को अपनी पेव्ड कर लिया, सड़कें बन गई, ड्रेनेजेस के सिस्टम्स इम्प्रूव हो गए, जिसकी वजह से इवेंचुअली वो बीमारियां जो हैं वो हमारी कंट्रोल हो गई. यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो है वो ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी आ सकता है पेपर के अंदर, वो है लॉस एंजलिस हैज़ सॉल्व द प्रॉब्लम बाय ब्रिंगिंग वाटर टू द सिटी फ्रॉम कोलोराडो रिवर 544 किलोमीटर्स अवे. यहाँ पर आपको पानी के जो कैरेज है, जो ड्रिंकिंग वाटर की सप्लाई है, उसके ऊपर बात की जा रही है कि लोग पास्ट के अंदर जो है वो दूर दराज से पानी कुएं से निकाल के घर लाया करते थे. आज साइंटिफिक मेथड का इस्तेमाल करते हुए आपने पाइपलाइंस इंट्रोड्यूस करवा दी हैं, और इसकी सबसे कॉमन एग्जांपल, सबसे बड़ी और सिग्निफिकेंट एग्जांपल जो है वो लॉस एंजलिस की जो वाटर सप्लाई है वो है कि कोलोराडो रिवर से 544 किलोमीटर्स के डिस्टेंस से एक पाइपलाइन के थ्रू जो है वो पानी लॉस एंजलिस तक सप्लाई किया जाता है. सो दिस इज़ बिकॉज ऑफ द यूजेज ऑफ द साइंटिफिक मेथड. इसके बाद जो थर्ड एस्पेक्ट है जिसके ऊपर ऑथर डिस्कस कर रहे हैं वो है मोर फूड एंड बेटर फूड.
آج ہمارے پاس کھانا زیادہ دستیاب ہے اور بہتر کوالٹی میں دستیاب ہے اکارڈنگ ٹو دی آتھر. آئی ڈونٹ بلیو ود دس تھنگ بیکاز فارمنگ ٹیکنالوجی سے آپ کی فوڈ کی کوانٹٹی تو انکریز ہوتی ہے بٹ کوالٹی جو ہے وہ کمپرومائز ہوتی ہے. اینی ہاؤز دیٹ شوڈ بی کیپٹ فار اندر ڈسکشن. فور دا ٹائمنگ وی شوڈ بی فوکسڈ آن وٹ دی آتھر از ٹرائنگ ٹو سجیسٹ. سو آتھر از سینگ کہ آج سائنٹیفک میتھڈ کے استعمال سے آپ کو مور فوڈ اینڈ بیٹر فوڈ اویلیبل ہے. سو پاسٹ کے اندر جو ہے لوگوں کے پاس فوڈ کو اسٹور کرنے کی فیسلٹیز اس طرح سے نہیں ہوا کرتی تھیں. لوگ اپنی فوڈس کو زیادہ تر جو ہے وہ ڈرائی کر کے یا پکلنگ کی فارم میں جو ہے وہ اسٹور کیا کرتے تھے. لیکن آج آپ کے پاس فروزن فوڈز جو ہیں وہ ریڈیلی اویلیبل ہوتی ہیں. سیزنل ویجیٹیبلز اور فروٹس کا کانسیپٹ اب ختم ہو چکا ہے. یو کین ہیو اینی ویجیٹیبل اینی فروٹس ان اینی سیزن وین ایور یو وانٹ. اسی طرح میٹس کو بھی پرزرو کر لیا کرتے تھے لوگ سالٹنگ سے یا ڈرائنگ سے. اس کے اوپر بھی جو ہے وہ آتھر نے ڈسکشن کی ہے. لیکن آج کے دور میں آپ کو سالٹنگ اور ڈرائنگ کی ٹیکنیکس بہت ریئرلی اویلیبل ہیں. یو کین جسٹ کیپ دیم ان دا فریزر ایٹسیکٹرا. سو ایگزام پوائنٹ آف ویو سے پاسٹ کی جو فوڈ کی پریزرویشن کی جو ٹیکنیکس ہیں وہ پیپر میں اکثر کویشچن کر لی جاتی ہیں کہ کس طرح سے لوگ پاسٹ کے اندر اپنی فوڈس کو پرزرو کیا کرتے تھے اور سائنٹیفک میتھڈ نے اس کو کیسے چینج کیا ہے. سو یہ اس پیراگراف کے اندر آپ کو ڈفرینٹ جو ہے وہ ٹیکنیکس جو پاسٹ میں استعمال کی جاتی تھیں لائک فریزنگ. اور فریزنگ صرف وہاں پہ جہاں پہ ٹھنڈے جو کلائمیٹ تھا وہ ٹھنڈا تھا. باقی اس کے علاوہ کیننگ سے پکلنگ سے اور ڈرائنگ سے یا سالٹنگ سے یہ ڈفرینٹ ٹیکنیکس تھی جس کے تھرو لوگ فوڈ کو پرزرو کیا کرتے تھے. سو سائنٹیفک میتھڈ نے آپ کو ہر چیز جو ہے آپ کے لیے آسان کر دی ہے. کوئک فریز میتھڈس کے تھرو آپ ہر چیز کو ہر سیزن کے لیے پرزرو کر سکتے ہیں. سو سائنس نے آپ کی جو ایٹنگ ہیبٹس ہیں ان کو بھی چینج کیا ہے. یہ بھی ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. ایگزام میں بعض اوقات یہ کویشچن بھی آتا ہے کہ سائنس نے آپ کی ایٹنگ ہیبٹس کو کس طرح سے چینج کیا ہے. آج آپ فاسٹ فوڈ کے دور میں بیٹھے ہیں. پرانا جو دور تھا 100-150 سال پہلے تک اس میں فاسٹ فوڈ کا کانسیپٹ نہیں تھا. اس میں آپ کو بڑی سمپل اور بیسک سی چیزیں ڈائٹ کے لیے اویلیبل ہوا کرتی تھیں. آج کے دور میں آپ کے پاس دیر از سو مچ ویرائٹی اینڈ دیر آر سو مینی چوائسیز جو آپ یوز کر سکتے ہیں اپنے کھانے کے لیے. سو سائنس نے آپ کی ایٹنگ ہیبٹس کو بھی چینج کر دی ہے جس کی وجہ سے گریجولی آپ کی زندگی میں نئی بیماریاں جو ہیں وہ ایڈ ہو چکی ہیں unfortunately because of the usage of the scientific method. But the author is not willing to talk about the diseases that have been caused by using the scientific method. Anyhow, یہ ہماری ڈسکشن کا پارٹ نہیں ہے. Let's stick to the basics of the chapter. So the next thing the author wants to talk about is the better attitudes. اب ایگزامنر کے لیے یہ سب سے اٹریکٹیو ایریا ہے اس چیپٹر کا. There are almost 4 questions in the standard questions جو کہ اسی ایریا سے بلانگ کرتے ہیں. Question 5 سے آنورڈس Question 8 تک ہمارے پاس یہ جو 4 questions ہیں یہ ایگزیکٹلی اسی ٹاپک کے اوپر ہیں کہ سائنس نے ہمارے ایٹیٹیوڈس کو کس طرح سے ایڈریس کیا ہے. ٹھیک ہے. سو اس پیراگراف کے اندر اس پوائنٹ کے اندر بیسکلی آتھر جو ہے وہ پاسٹ کے کچھ فیئرس کو ڈسکس کریں گے, کچھ سپرسٹیشنس کو ڈسکس کریں گے. پریویسلی لوگ کس طرح کی توہم پرستی میں مبتلا تھے, کس طرح سے لوگوں کی جو ہے وہ سوچ انفلوئنس ہوتی تھی, مینیپولیٹ ہوتی تھی, اور آج سائنس نے آپ کو لاجکلی چیزوں کی جو ایگزسٹنس ہے اس کے اوپر کویشچن کرنا سکھایا. تو اس کی وجہ سے آپ کے جو پرانے بلیفس ہیں وہ اب ایریڈیکیٹ ہوتے جا رہے ہیں. جو سپرسٹیشنس تھیں وہ ایونچولی اینڈ گریجولی ختم ہوتی جا رہی ہیں. اس اوور آل ٹاپک کے اوپر جو ہے وہ آتھر بات کریں گے. تو یہاں پہ میں اگر آپ کو کویشچنس کے تھرو ایڈریس کروا دوں تو وہ زیادہ بہتر رہے گا. 5واں کویشچن اگر آپ دیکھتے ہیں اس کا, وی آر ناؤ جنرلی لیس فیئرفل دین آر انسیسٹرز. وٹ ور آر انسیسٹرز افریڈ آف. ہمارے انسیسٹرز کس چیز سے ڈرتے تھے, رائٹ. ہمارے انسیسٹرز بیسکلی سپرسٹیشیس تھے. تو سپرسٹیشنز جو ہیں ان کی وجہ سے انسان ڈرتا ہے. سپرسٹیشیس پیپل بلیو ان سائنز آف گڈ لک and bad luck and their lives are greatly influenced by such signs. ٹھیک ہے. ڈفرینٹ سپرسٹیشنس تھیں جو ہمارے انسیسٹرس کو انفلوئنس کرتی تھیں. فار ایگزامپل
نمبر 13 بروکن مرر، بلیک کیٹس ایٹسیٹرا. تو سائنس نے آپ کو، یا ایول اسپرٹس، پرانے دور میں یہ بھی بلیو کیا جاتا تھا کہ بیماریاں ایول اسپرٹس کی وجہ سے ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، بدروحوں کی وجہ سے بیماریاں آتی ہیں. تو یہ ڈفرینٹ سپرسٹیشنس تھیں جو ایگزسٹ کرتی تھیں، اور سائنس نے آپ کو ہیلپ کیا ہے کہ آپ ان سپرسٹیشنس کو، ان کی لاجکس کو اسٹڈی کریں، اور آپ ایونچولی کنکلوڈ کریں کہ یہ جسٹ سپرسٹیشنز ہیں، ان کے پیچھے بیک اینڈ پہ سپورٹ کرنے کے لیے ریئلٹیز کوئی نہیں ہے. سو سائنس نے آپ کے اوور آل ایٹیٹیوڈس کو چینج کر دیا ہے ٹورڈز اے لائف. سو یہ آپ کا یہ چیپٹر ہے، ٹھیک ہے. اس کے کویشچن آنسرس کے اوپر میں ایک سیپریٹ ویڈیو بناؤں گا، بیکاز اگر میں اسی ویڈیو میں کویشچن آنسرس ڈسکس کروں گا تو یہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی. اگر آپ کو چیپٹر کی ایک بیسک انڈرسٹینڈنگ مل چکی ہے، اور آپ کو جو آپ کی کنفیوژنز ہیں اس کے حوالے سے وہ ایڈریس ہو چکی ہیں، تو آپ پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں. کامنٹس اور لائکس کی فارم میں اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں. اگر آپ کو کانٹینٹ کو ایڈریس کرنا اور اس کو پریزنٹ کرنے کا جو اسٹائل ہے وہ ہیلپ فل لگتا ہے، تو آپ پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں ایز اے ٹوکن آف اپریسیشن. اور ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین، اللہ حافظ.